चौधरी साहब, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि सर मुख्तलिफ आपके ट्विटर अकाउंट्स बने हुए हैं, फेसबुक अकाउंट्स बने हुए हैं जो आपके नाम से मंसूब हैं और उनसे बहुत सारी ट्वीट्स और खबरें दी जा रही हैं। क्या ये आपके हाँ, असल अकाउंट्स हैं या फेक चलाए जा रहे बस मेरा एक ही असली अकाउंट है हैं? जिसमें इस वक्त 22,000 फॉलोअर हैं जी, और उसमें तस्वीर नहीं लगी हुई है, सफेद कपड़े हैं और वो ऊपर बास्केट है। यानी बाकी सारे फेक अकाउंट्स हैं। और फेक या फैन क्लब यार बड़ी ज्यादती कर रहे हैं। हाँ जो मेरे व्यूज नहीं है, कई दफा तो मेरे होते हैं जी और कई दफा ये बिल्कुल ही झूठ और फजूल लोगों को गालियां दी। तो मेरी उम्र तो नहीं मैं लोगों को ऐसे गालियां देता फिरूं। जी, ठीक तो है। ये बहुत ज्यादती कर रहे हैं। चौधरी इसका साहब, कोई आपने बंदोबस्त करें आप। आपने सर लोग सुन रहे जाहिर है। चौधरी साहब, आपने 2 दिन पहले एक इंटरव्यू लिया और हाँ उस इंटरव्यू के आखिर में आपने शौकत तरीन साहब से एक सवाल पूछा और उन्होंने बाजवा साहब का नाम भी लिया। तो सर ये कौन जी, से बाजवा साहब थे जिनका नाम उन्होंने लिया था और बाद में तरदीद क्यों की? तो जरा दोबारा भी देखे ना। उन्होंने कहा कि हमें बुलाया गया जी जी जी। और कहा गया और उसमें मिफ्ता इस्माइल थे, हफीज शेख थे। रजा बाकर थे, हफीज शेख थे, शौकत तरीन थे और बाजवा और साहब थे। तारिक बाजवा थे। सर तारिक तो उन्होंने नहीं कहा था, बहरहाल बाजवा कहा था। और वो मतलब ये मेरा ख्याल है या तो आर्मी चीफ वहाँ थे या उनके बिहाफ पर थी मीटिंग, जी यानी जी जी जी। ISI वगैरह या इस लेवल पर जहाँ करती है ना ऑपरेट फौज, हाँ हाँ। उसके तो उन्होंने कहा कि भाई IMF से इनकी मदद करें मजाकरात करने में। तो इन्होंने कहा मैं तो नहीं करता। आपने एक इन्होंने हमारी एक लॉफुल लिजिटिमेट आइन और कानून के तौर पर जो काम कर रही थी और इकॉनमी को जिन्होंने सही पटरी पर डाल दिया। और ये सारे फैक्ट्स जो हैं अब इन्होंने 2 महीने बाद खुद भी रिलीज कर दिए हैं। तो हम जो है इनकी कोई मदद करने को तैयार नहीं। नहीं चौधरी आप साहब, इनको तरदीद क्यों की बाद में उन्होंने? नहीं वो ये जो तरदीद जो हिस्सा इसकी नहीं की। जी जी। बिल्कुल। वो ये तो शाहीन उन्होंने सबाई की खुद स्टोरी की है। वो शाहीन सबाई साहब ने, हालांकि वो सीनियर जर्नलिस्ट है, बहुत बड़ा नाम है, जी लेकिन इस तरह करना नहीं चाहिए। उन्होंने उसको ये रंग दे दिया, मतलब ट्विस्ट इस तरह कर दिया जी कि जी जनरल बाजवा ने शौकत तरीन को कहा कि आप जो है ना वो इमरान खान को छोड़ के तो शहबाज शरीफ के साथ मिल जाए। जी, जी तो जी जी। वो ठीक। बात उन्होंने कोई नहीं की थी, ना ऐसी कोई बात हुई थी। तो चौधरी साहब, अभी ये बताएं कि आपने कहा था कि 4 जमा 3 हफ्तों के बाद इंतखाबात की डेट भी आ जाएगी और शायद असेंबली तहलील होने की तरफ भी मामला जाएंगे। अब सर बजट भी पेश हो गया है, क्या 4 जमा 3 हफ्ते नहीं पूरे हुए अभी? नहीं वो तो हो गए हुए हैं, तो लेकिन अब ये तो एक तो बात यह है कि कोई चेंजेस वगैरह चलती रहती हैं जिंदगी में। जी अब हमने ये देखना है कि जो उस दिन इमरान खान को ये पहले कह रहे थे कि भाई एस्टेब्लिशमेंट के हल्के भी और हुकूमत के हल्के भी कि आप 25 मई को लॉन्ग मार्च ना करें जी और ये डेट दे देते हैं। अगर आपने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया तो फिर ये इनकी बड़ी सुबकी होगी, शर्मिंदगी होगी, ये प्रेशर में आ जाएंगे जी कि देखें जी वो खान ने इनको प्रेशर में लेके आकर डेट निकलवाई है इलेक्शन की। ये कह रहे हैं PTI के मुखालिफ, जी PMLN वाले कह रहे हैं और नीम फौजी हल्के ये बात फैला रहे हैं कि इमरान खान साहब को इलेक्शन प्लेट में रख कर दिए जा रहे थे, लेकिन उन्होंने रोकना अपना लॉन्ग मार्च मुलतवी 3-4 दिन के लिए उनको कहा गया था कि अभी कर दें, अभी अनाउंस ना करें तो फिर हम जो है उसकी डेट दिलवा देंगे और लॉन्ग मार्च की नौबत नहीं आएगी। जी जी। खान साहब का ये है कि भाई मेरे साथ पहले बहुत सारे धोखे और वो हुए हैं। तो चौधरी साहब, अभी मामलात कहाँ पर खड़े हैं अभी? अभी बातचीत चल रही है इनकी। अच्छा, और सर बन्नी काला में क्या सोच है? इमरान खान जाहिर है आपके जराए हैं और आप खुद भी उनसे मुलाकातें करते रहे। इमरान खान क्यों इतना ज्यादा होल्ड पर है लॉन्ग मार्च को लेकर, और परवेज खटक की जिन हल्कों से बातचीत चल रही है, क्या कोई पॉजिटिव वाइब्स आ रही है वहां से? जी बातचीत तो होती तब है जब तक कोई आगे पॉजिटिव जो बात अगर ना बढ़े तो बातचीत कहाँ होनी है। तो उनकी बातचीत हो रही है, लेकिन अब थोड़ा सा ना मिस्ट्रस्ट जो है जी थोड़ा सा, अब ये ग्रंटर्स वगैरह के भी चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट इसको करें या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान करें या कोई 2-3 मिलिट्री के करें या कौन कौन करे, जो दोनों सारे फ्रीक जो हैं जिनके ऊपर
اعتبار کر سکے جی، کیونکہ آپ کو میں کچھ کہہ دوں تو آپ کہیں جی وہ چودھری صاحب وہ راولہ کوٹ میں تو لوگ اس کے برعکس کہہ رہے ہیں، تو پھر وہ مشکل ہو جائے گا سراب. جی. تو چودھری صاحب اب قابل قبول جو ہے نا ارینجمنٹ. اب تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ آگے بیٹھ گئے ہیں نا، ہاں یہ تو نہ صرف آج الیکشن ان کو نہیں سوٹ کرتے کیونکہ ان کو ووٹ نہیں پڑنے. جی، عمران خان کی جو 33% تھی فروری میں، 39% ہے. جی 39% پاپولیرٹی جو سرویز آ رہے ہیں. نہیں، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا ابھی تو، اور دوسرے جو سروے ہے وہ تو 55 60 70 کی بات کر رہے ہیں. جی جی جی. تو چودھری صاحب بجٹ پیش ہو گیا ہے، ساری چیزیں آپ کے سامنے، آپ نے انٹرویو بھی کیا سابق فائنانس منسٹر کا. سر اس کے بعد باڈی لینگویج آپ کو یہ جو کولیشن گورنمنٹ ہے ان کی کیا لگ رہی ہے، اور بجٹ کو آپ خود آپ بطور تجزیہ کر کیسے دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، وہ بجٹ جو ہے نا یہ تو اتنا بڑا لوڈ کر دیا گیا ہے لوگوں پر، اس کے بوجھ تلے لوگ تو مارے جائیں گے. ابھی 15-20 سے بلکہ 25-30 تک کی مہنگائی کی باتیں ہو رہی ہیں، اور بہت برا حال ہونا ہے. یہاں تو غدر مچ گیا ہے. اگر خدا نہ خواستہ کسی ایک جگہ سے چنگاری بھڑک اٹھی تو پورے ملک میں خانہ جنگی کے حالات بن جائیں گے، مارا ماری کا ماحول بن جائے گا. وہ نہیں چاہیے. اس لیے لوگوں کو وہ جو بات کر رہے ہیں نا اپوزیشن، خاص طور پر عمران خان، کہ بھئی آپ اسمبلی توڑیں اور یہ مانگے تانگے کی سرکار جو ہے جس کو وہ کہتے ہیں سازش کے ذریعے مسلط ہوئی ہے، اس کو چلتا کریں اور لوگ الیکشن میں چلے جائیں، تاکہ یہ جو ان کو کوئی رے آف ہوپ ہو جائے کہ ٹھیک ہے جی 2 مہینے 3 مہینے بعد 4 مہینے بعد الیکشن ہوگی، نئی گورنمنٹ آ جائے گی، وہ ہمارا کچھ سوچے گی. جی جی. تو چودھری صاحب ایسا نہ ہوا. اب یہ آپ باتیں ہو رہی ہیں آج کہ جو پیٹرول جو ہے 250 300 350 تک جائے گا. اب آپ مجھے بتائیں، ابھی بھی پیٹرول اور ڈیزل کی، پہلے تو ڈیزل تو مل نہیں رہا پیٹرول پمپوں پر، اور جو پیٹرول ہے اس کی بھی جو خریداری ہے جی کم از کم 15 سے 25% کم ہو گئی ہے. جی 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 ایسا ہی ہے. تو چودھری صاحب ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹویٹر پر ٹرینڈ بن رہے ہیں، اور یہ ٹرینڈز بڑے خطرناک ہیں. یہ کچھ مقتدر حلقوں کی جانب اشارہ کر رہے ہیں، ان کے خلاف بن رہے ہیں. یہ سر ٹرینڈز کون بنوا رہا ہے؟ یہ جنرل عوام کی ایک پرسپشن ہے مقتدر حلقوں کو لے کر. اس سے کتنا نقصان ہوگا اور کیا وہ اس چیز کا ادراک کر رہے ہیں؟ جی وہ ایک تو بات یہ ہے نا سہراب، کئی ملک ہیں جن کے پاس فوج نہیں ہے، جی تو وہ ان کا گزارا ہو سکتا ہے. پاکستان جس علاقے میں جس طرح دشمنانہ ماحول میں ملک ہے، ایک طرف انڈیا بہت بڑا دشمن ہے، دوسری طرف افغانستان میں بہت بری حالات ہیں، ایران کے اوپر دنیا کے چڑھ دوڑی ہوئی، آپ کو پتہ ہے اس کا، اور مڈل ایسٹ بھی ساتھ ہی ہے، ادھر کیا حالات بنے ہوئے. تو اس میں ایک مضبوط طاقتور پاکستان اور ایک انتہائی طاقتور اور بہت بڑی فوج اور ایک اچھی دفاعی صلاحیت کے بغیر آپ کا ملک آگے نہیں چل سکتا. تو اس کے اوپر جو کوئی بھی فوج پر حملے کرتا ہے، جو فوج کی قیادت خواہ جنرل قمر باجوہ ہو، جنرل فیض ہوں، جنرل ندیم احمد انجم ہوں، ہمارے لیے سارے محترم ہیں. اور جن لوگوں میں یہ ٹرینڈ چلائے جا رہے ہیں وہ کوئی ملک کی خدمت نہیں کر رہے. اور جیسے عمران خان نے بھی کہا کہ مضبوط فوج بہت ضروری ہے پاکستان کے لیے، تو اسی کو فالو کرنا چاہیے. اور چھوٹی موٹی باتیں اور یہ اس طرح ہر چیز جو ہے ملبہ فوج پر ڈالنے کی، یہ وہ لوگ ہیں جو یہ معاف کرنا میں لفظ نہیں، یہ کتے کٹورے جو انہوں نے چھوڑے ہوئے ہیں اور اتنی غلیظ زبان استعمال کرتے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ سابق فوجیوں نے کون سا کوئی گناہ کر دیا؟ جو انہوں نے مطالبے کیے ہیں وہ پاکستان کے ریفرنس سے کیے ہیں. اور علی قلی خان ہوں یا باقی جرنیل ہوں، انہوں نے پاکستان کے لیے خدمات سر انجام دی ہیں. ان کے بارے میں دو چار یہ آپ کے معاف کرنا سوشل میڈیا والے اور دوسرے نام نہاد صحافی اور دانشور جو ہیں، وہ جو ان کو گالیاں دے رہے ہیں اور جس بےہودہ طریقے سے ان کے نام لیتے ہیں، اس سے شرم آتی ہے. اور فوج کو چاہیے کہ ریٹائرڈ فوجیوں کو اور فوج کے اس کے وقار اور اس کا اعتبار اور ان کا مقام جو ہے اس کو نیچے نہ آنے دیں. اور ان کو بھی، ان کے لیے بھی فوج جو ہے ISPR کو بیچ میں آنا چاہیے اور یہ لوگ جو ہے ان کو پٹا ڈالے. سر جو ریٹائرڈ چودھری صاحب آخری سوال، جو ریٹائرڈ فوجیوں نے پریس کانفرنس کی، میں نے خود جا کر کور کی، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جنرل صاحب نے، باجوہ صاحب نے ان کے ساتھ 90 دن کا پرومس کیا تھا، وعدہ کیا تھا
کہ اس کے بعد یہ گورنمنٹ چلی جائے گی. تو لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ جنرل صاحب باجوہ صاحب نے کس طرح سے ان کے ساتھ یہ پرومس کیا تھا اور یہ سارے معاملات کیا ہوئے؟ نہیں تو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ بھئی جب فوج کو بلایا گیا تھا، جب آخر میں عزم اعتماد ابھی نہیں ہوا تھا جی اور 3 آپشن جو بات ہوئی تھی کہ جی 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 وہ اس میں فوج جو ہے اسی پر بات کر رہے تھے نا. ہوں اور جو میں نے آپ کو کہا تھا پچھلی دفعہ بھی، اور میں نے 2-4 دفعہ دہرائی ہے بات، کہ 2 مہینے کے اندر اندر نئے الیکشن کا اعلان ہو جائے گا. تو میں کسی کو کوٹ کر رہا ہوتا نا، میں اپنی طرف سے تو نہیں کہہ رہا ہوتا. اچھا اگر انہوں نے سابق فوجیوں نے کہیں سے سنا ہے جی تو اسی طرح میں نے بھی کہیں سے سنا ہے نا. تو چودھری صاحب وہ 2 ماہ کمپلیٹ نہیں ہو گئے، وہ 4 جمع 3 ہفتے آپ والے کمپلیٹ ہو گئے اب وہ ہیں؟ کہہ رہے ہیں ابھی، وہ کہتے ہیں جیسے شیخ رشید صاحب نے کہا ہے نا جی کہ ہفتہ 10 دن آگے پیچھے کوئی اتنا میٹر نہیں کرتا. فرض کریں اگر یہ اعلان ہو جاتا ہے کل یا فرسٹ ویک آف جولائی میں تو ہو جاتا ہے نا سر. چلیں، بہت شکریہ چودھری صاحب، آپ نے ٹائم دیا، شکریہ. پلیز ٹیک کیئر. تھینک یو. السلام علیکم.